بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں آپ؟ دوستو آج ہم بات کریں گے سزوکی بولان جو کہ 1997 کا ماڈل ہے، بہت ہی پیاری اور صاف ستھری کنڈیشن میں یہ گاڑی موجود ہے۔ اگر آپ کوئی بھی سزوکی بولان ڈھونڈ رہے ہیں تو یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت فائدہ مند ثابت ہونے والی ہے، ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا۔ اور اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور گھنٹی کے نشان کو پریس کریے گا تاکہ آنے والی تمام ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتے رہیں۔ دوستو سزوکی بولان جو کہ 1997 کا ماڈل ہے، آپ کی سکرین پر اس کے سارے اسپیکس آپ کو نظر آ رہے ہوں گے، بالکل سکریچ لیس باڈی ہے، سفید کلر میں یہ گاڑی موجود ہے اور ابھی تک یہ تقریباً 1 لاکھ مائلیج اپنی کمپلیٹ کر چکی ہے۔ پیٹرول پہ یہ گاڑی استعمال ہو رہی ہے، لاہور کے نمبر سے یہ گاڑی رجسٹر کروائی گئی ہے اور رستم پارک لاہور میں یہ گاڑی ابھی بھی اویلیبل ہے۔ دوستو اس کی جو بک فائل ہے وہ بالکل اوریجنل ہے، انر آؤٹر شاورڈ ہے گاڑی فریش لک کے لیے، کنڈیشن بہت ہی اچھی ہے، آپ تصویروں میں دیکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ اس گاڑی کو خریدنا چاہتے ہیں تو آپ مالک سے رابطہ کر سکتے ہیں، جو اس کی ڈیمانڈ ہے وہ 3,50,000 روپے ہے، لیکن آپ اپنی آفر سے آگاہ کر سکتے ہیں مالک کو اور جو بھی آپ کو قیمت مناسب لگے آپ اس سے مالک کو آگاہ کر سکتے ہیں۔ دوستو اس کے جو ٹائرز اور رم کی کنڈیشن ہے بہت اچھی ہے، یہ ایک اچھی پک اپ کے طور پہ استعمال ہو سکتی ہے گاڑی، اندر سے سیٹوں کی پوشش وغیرہ بھی کافی ریزنیبل کنڈیشن میں موجود ہے اور اس کا جو میٹ وغیرہ ہیں وہ بھی اچھی کنڈیشن میں موجود ہیں، آپ اس گاڑی کو تھارولی چیک کر سکتے ہیں۔ انر آؤٹر گاڑی کافی بہترین کنڈیشن میں موجود ہے اور آپ اس کا ڈیش بورڈ وغیرہ بھی دیکھ سکتے ہیں، گاڑی کافی احتیاط کے ساتھ استعمال کی گئی ہے۔ دوستو ویڈیو کے ڈسکرپشن میں لنک موجود ہے، اگر آپ مالک سے رابطہ کرنا چاہیں تو آپ ایزیلی کر سکتے ہیں، جب بھی آپ مالک سے رابطہ کریں تو ان کو تمام تفصیلات لیا کریں، ان سے پولیس کی ویریفیکیشن لیا کریں اور یہ گاڑی کس کے نام پہ ہے، آنر کون سا ہے، پہلا ہے یا جس کے بھی نام پہ ہے، جو بھی استعمال کر رہا ہے اس کے نام پہ ہے یا نہیں۔ دوستو اچھی طرح تسلی کے بعد ہی گاڑی خریدا کریں۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک ضرور کریے گا، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔